बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। आओ अरबी सीखे आसान तरीके से इस कोर्स में आपका इस्तकबाल है। अरबी ज़बान की जो तदरीस होगी, जो हम इंशाअल्लाह आपको टीच करेंगे, इस सिलसिले में हमने डेमो क्लासेस में भी बताया था कि हम मदीना अरबिक रीडर को बेस बनाकर आपको इंशाअल्लाह ताला ये कोर्स पढ़ाएंगे। मदीना अरबिक रीडर में कुल 8 हिस्से हैं। इसमें से इस कोर्स में हम आपको 2 हिस्से इंशाअल्लाह पढ़ाएंगे इन 3 महीने के दौरानिया में इंशाअल्लाह। इस दर्स में हम पिछली बातें जो हमने डेमो क्लास सुनी है या पढ़ी है उसे भी यादा करेंगे, ताकि जो लोग नए हमारे साथ जुड़े उनका भी फायदा हो। तो आज का हम दर्स शुरू करते हैं। जो लोग हमारे साथ पहले डेमो क्लासेस में जुड़े थे वो इस बात का ध्यान रखें कि पिछले असबाक को भी यहाँ पर दोहराया जा रहा है, और इंशाअल्लाह ताला आज से हमारा दर्स अव्वल के हिसाब से शुरू होगा। आपको दर्स की पीडीएफ भी भेजी जाएगी, यानी मदीना अरबिक रीडर की पीडीएफ भेजी जाएगी, उसका आप मुताला भी करें। इसी के साथ साथ आपको एक शीट भेजी जाएगी जिसमें जो अल्फाज हमारे इस्तेमाल हो रहे हैं, इन अल्फाज के मीनिंग्स इंग्लिश में, उर्दू में और रोमन में लिखे हुए रहेंगे, जैसा कि आपसे बात हुई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अद-दर्सुल अव्वल, पहला सबक, फर्स्ट लेसन। आज के इस दर्स में हम हाजा, मा, मन, ये 3 कलिमात को सीखेंगे। इनके ज़रिए से जुमले कैसे बनते हैं उन्हें सीखेंगे। इसी तरह से अरबी के चंद नए अल्फाज इंशाअल्लाह ताला हम सीखने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम शुरू करते हैं अरबी के नए अल्फाज से, ताकि जब हमें अरबी के अल्फाज याद होंगे तो इंशाअल्लाह जुमले बनाना हमारे लिए आसान होगा। ये हमारे पास 10 तस्वीरें हैं जिस पर अंग्रेजी में उनके नाम लिखे हुए, बुक, मस्जिद, हाउस, बॉय, बेड, शर्ट, टेबल, मैन, स्टार, चेयर। इनको अरबी में क्या कहा जाता है? बुक को अरबी में किताब कहते हैं, मस्जिद मस्जिद, हाउस बैत, वलद बॉय वलदुन, बेड सरीरुन, शर्ट कमीसुन, टेबल मक्तबुन, मैन रजुलुन, स्टार नजमुन, चेयर कुर्सीयुन। मेरे साथ एक बार आप लोग पढ़ें। पढ़ते वक्त आपकी नज़रें मीनिंग पर हो, लेकिन आप अरबी मेरे साथ पढ़कर याद करेंगे और जहन में उस किताब, मतलब जब हम किताबुन बोलेंगे तो उसकी मीनिंग उर्दू में या अंग्रेजी में अपने जहन में रखेंगे, ताकि हमको असल चीज याद हो जाए। तो चलिए पढ़िए हमारे साथ। किताबुन, किताबुन, मस्जिदुन, मस्जिदुन, बैतुन, बैतुन, वलदुन, वलदुन, सरीरुन, सरीरुन, कमीसुन, कमीसुन, मक्तबुन, मक्तबुन, रजुलुन, रजुलुन, नजमुन, नजमुन, कुर्सियुन, कुर्सियुन। फिर एक बार हम रिपीट करते हैं। किताबुन, मस्जिदुन, बैतुन, वलदुन, सरीरुन, कमीसुन, मक्तबुन, रजुलुन, नजमुन, कुर्सियुन।
دیکھیے ابھی ہم کوئز کریں گے، لیے آپ کو تیار ہونا ہے. ہم انشاءاللہ آپ سے ایک سوال کریں گے کہ کون تیار ہے. اس وقت جو تیار ہوں گے ان سے ہم سوال کریں گے. اس سے پہلے ہم آپ کو اس کی مشق کرا دیتے ہیں. دیکھیے ابھی ہمارے پاس جو شیٹ ہے، جو سامنے ہمارے پاس سلائیڈ آئی ہوئی ہے، اس میں عربی نہیں لکھا ہوا ہے. اب ہم مشق کرتے ہیں. میں ایک کرسر جس پر رکھوں گا اس کو آپ خود عربی میں بولیے، کوشش کیجئے. اگر آپ کو نہیں آ رہا ہے تو جب میں کہوں تو اس کو دہرائیے. ٹھیک ہے، تھوڑا وقفہ دے دے کے پڑھیں گے ہم انشاءاللہ. کتاب مسجد بیت ولد سریر قمیص مکتب رجل نجم کرسی. چلیے اب کون تیار ہے؟ جی شیخ سازیہ انمیوٹ کیجئے. جی. ہاں پڑھیے. کتابن مسجدن بیتن ولدن شریرن قمیصن مکتبن رجلن نجمن کرسیون. ماشاءاللہ. چلیے اور آگے کون تیار ہے؟ علاء الدین صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کتاب مسجد بیت ولد سریر قمیص مکتب رجل نجم کرسی. ماشاءاللہ بارک اللہ فیک. اور ایک پڑھائیں گے ہم انشاءاللہ. ناظمین، یہ ناظمین ہے کیا ہے؟ ناظمین. ٹھیک ہے پڑھیے ناظمین. کتابن مسجد بیت رجل نہیں وہ سے ولد سریر قمیص مکتب رجل نون سے نہ نجم آگے. کرسیون. ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. دیکھیے تمام ہمارے شرکاء کے لیے ایک بات ہے کہ ہم لوگ جتنی بار بار ریپیٹ کریں گے اتنا انشاءاللہ یاد ہوگا. کوئی ضروری نہیں ہے کہ آج کے دن میں ہی سب کو اتنے الفاظ یاد ہو جائیں. ہم نے آج سن لیے، انشاءاللہ کل بھی یہ ریپیٹ ہوں گے، بار بار ریپیٹ ہوتے رہیں تو انشاءاللہ تعالی ہم کو یاد ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اس کے لیے گھبرانا نہیں ہے کہ 10 الفاظ ایک ساتھ ہمیں یاد ہو رہے یا نہیں ہو رہے. دیکھیے اب ہم اس کے لیے کہ تمام لوگوں کو یاد ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ایک آزمائش کرتے ہیں، جس کوئز میں آپ تمام کو دیکھنا ہے کہ آپ میں سے ہر ایک کو کتنے آتے ہیں اور کتنے نہیں آ رہے. جتنے آ رہے ہیں اتنے آپ اپنے آپ دیں گے، اور جو نہیں آ رہے ہیں ان کو نمبر نہیں دیں گے. تو ہم 10 الفاظ آپ سے پوچھنے والے ہیں. آپ 10 میں سے آپ کو جتنے آتے ہیں اتنے نمبرات آپ ہمیں میسج کریں گے. ٹھیک ہے چلیے. بک، مسجد، ہاؤس، بوائے، بیڈ، شرٹ، ٹیبل، مین، اسٹار، چیئر. اوکے میسج کیجئے. صرف نمبر میسج کرنا ہے، 10 5 جو بھی ہے. کافی لوگوں نے 10 کے 10 یاد کر لیے، مطلب انشاءاللہ تعالی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. چلیے اور چند الفاظ ہم لیتے ہیں جو ہم نے پچھلے دروس میں بھی پڑھے ہیں، لیکن ایک بار پھر ہم اس کا یاد. میرے ساتھ آپ لوگوں کو دہرانا ہے. آپ لوگوں کو تصویر دیکھ کر میننگ کو یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے. دیکن، دیکن، قطن، قطن، کلب،
Kalbun. Mudarrisun. Mudarrisun. Tabibun. Tabibun. Jamalun. Jamalun. Hisanun. Himarun. Himarun. چلیے ایک بار پھر میرے ساتھ پڑھیے, پڑھنا بھی ہے اور سوچنا بھی ہے. دیکن. دیکن. قطن. قطن. کلبن. مدرسن. طبیبن. جمل. حسان. حمار. ماشاء اللہ. چلیے کون تیار ہے؟ تو اب سب کو تیار رہنا ہے. پہلے میں لوگوں کو کوئز کرا رہا ہوں خاموشی کے ساتھ. آپ لوگ اپنے آپ کو چیک کریں, جو نہیں آتا ہوگا اس کو یاد کرنا ہے. تو میں آپ کو پہلے بولوں گا, اس کے بعد آپ آگے کنفرم کرتے ہوئے جائیں گے. کاک, دیکن, کیٹ, کتن, ڈاگ, ٹیچر, مدرسن, ڈاکٹر, طبیبن, کیمل, جمل, ہارس, حسان, ڈونکی, حمار. چلیے اب پڑھے گا کون؟ کون تیار ہے؟ جلدی ہینڈ ریز کیجئے. جی ہاں, تنگیکر صاحب پڑھیے. جہاں پر کرسر رکھا ہو پڑھنا ہے. جی یہ کاک سے ایک لائن سے شروع کر دیجیے. دیکن, جی قطن, کلبن, جی مدرسن, طبیبن, جی جمل, حسان, حمار. ماشاء اللہ. فبیا پڑھیے. فبیا خان. جی جی. کاک, دیکن, کیٹ, کتن, ڈاگ, کلبن, ٹیچر, مدرسن, ڈاکٹر, طبیبن, کیمل, جمل, ہارس, حسان, ڈونکی, حمار. ماشاء اللہ. اور کون تیار ہے؟ پڑھیے. جی. کاک, دیکن, جی کیٹ, کتن, ڈاگ, کلبن, جی ٹیچر, مدرسن, ڈاکٹر, طبیبن, کیمل, جمل, ہارس, حسان, ڈونکی, حمار. جی ابھی ایک منٹ. ابھی ہم لوگ ویسے ہی کوئز کریں گے. تمام کو اپنے اپنے طور پر دیکھنا ہے اور پھر ہمیں میسج کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ کاک, کیٹ, ڈاگ, ٹیچر, ڈاکٹر, کیمل, ہارس, ڈونکی. 1 2 3 4 5 6 7 8 میں سے کتنے ملے جلدی؟ چلیے ہم لوگ آگے چلتے ہیں. ماشاءاللہ یہاں تک ہمارے تقریباً 18 الفاظ یاد ہو چکے ہیں. اب انشاءاللہ ہم جملے بنانے کی مشق کریں گے. ہاذا, ہاذا, دس, انگلش میں یہ. اس سے ہم کو ایک سینٹنس بنانا ہے. تو ہم کیسے بنائیں گے؟ جیسے ہمارے سامنے بک رکھی ہوئی ہے تو ہم کو کہنا ہے ہاذا بک. تو اب بک کو کیا بولتے ہیں؟ کتابن. تو ہم نے کہا ہاذا کتابن. جیسے یہاں پر ہم نے
सेंटेंस फ्रेम करने का तरीका बता दिया कि हाजा के साथ प्लस हम किताबुन, किताब कलम जो भी हमें हमारे सामने चीज है उसको हम रखकर सेंटेंस बनाएंगे हाजा किताबुन। ठीक है, हाजा किताबुन, ये किताब है, दिस इज अ बुक। अब हमारे पास ये चंद चीजें सामने रखी हुई हैं, इनको देखकर आपको पढ़ना है। तो महक खान आप पढ़ सकते हैं? महक खान जी जी पढ़िए। जी हाजा नजमुन, हाजा कमीसन, जी माशाल्लाह हाजा सरीरुन, माशाल्लाह हाजा बैतुन, हाजा माशाल्लाह किताब। माशाल्लाह, बारक, बहुत अच्छा। ठीक है जी, उवैस खान जी पढ़िए आप। हाजा नजमुन, हाजा कमीजुन, हाजा सरीरुन, हाजा बैतुन, हाजा किताबुन। जी माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। चले शेख साजिया पढ़िए। हाजा मक्तबुन, हाजा रजुलुन, हाजा कुर्सियुन, हाजा वलदुन, हाजा मस्जिदुन। जी बुशरापा पढ़िए। जी, हाजा मक्तबुन, हाजा रजुलुन, हाजा कुर्सियुन, हाजा वलदुन, हाजा मस्जिदुन। माशाल्लाह, बारकल्लाह। अभी और एक हम चीज जो हमको समझना है, क्वेश्चन बनाने के लिए, तो क्वेश्चन बनाने के लिए इस्तेमाल होता है मा। इंग्लिश में व्हाट, उर्दू में उसको क्या बोलते हैं। ठीक है, तो माँ का तर्जुमा क्या होगा? क्या। इंग्लिश में अगर बोलेंगे तो व्हाट। तो माँ किसी चीज के साथ डायरेक्ट नहीं लगेगा, जैसे माँ किताब नहीं बोलेंगे, बल्कि उसके दरमियान में हाजा आएगा। जैसे माँ हाजा, व्हाट इज दिस। समझ में आ रही बात? जो चीज अगर वो करीब है तो हमने कहा माँ हाजा, ये क्या है, व्हाट इज दिस। तो उसके आंसर में हाजा, अगर क्वेश्चन में है तो उसके आंसर में भी हाजा आएगा। मा हाजा, हाजा किताबुन, व्हाट इज दिस, दिस इज अ बुक। ये क्या है? ये किताब है। ठीक है, चलिए अब हम इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमको क्वेश्चन बनाना है और साथ में ही आंसर भी देना है। ठीक है, तो कौन तैयार है? जिन लोगों ने अब तक पढ़ा है उनके अलावा कोई तैयार हो जाए, अनम्यूट करें और पढ़ना शुरू कर दें। कौन तैयार है? जी मा हाजा नजमुन, देखिए मा हाजा, हाजा। एक मिनट मा हाजा आपने पढ़ा तो ये क्वेश्चन बने। जी आपको सवाल बोलते हाँ, हो, फिर आंसर देते वक्त आपको हाजा नजमुन बोलना है। अच्छा ठीक है। मा हाजा, हाजा नजमुन, मा हाजा, हाजा कमीजुन, जी मा हाजा, हाजा सरीरुन, मा हाजा, हाजा बैतुन, मा हाजा, हाजा किताबुन। माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। ठीक है, और एक ने, किसी ने अनम्यूट किया था लेकिन इनका होने की वजह से, हाँ पढ़िए आप। हाँ पढ़िए। मा हाजा, हाजा नजमुन, मा हाजा, हाजा कमीजुन, मा हाजा, हाजा सरीरुन, मा हाजा, हाजा बैतुन, मा हाजा, हाजा किताबुन। देखिए आपका नाम नहीं है, इस वजह से मैं आपको नाम से पुकार नहीं सकता, आइंदा के लिए आप उसमें नाम लिखेंगे। ठीक है, जी बिल्कुल। चलिए आगे हम देखते हैं। मन, मन के माने कौन, हु, है ना। ये किसके लिए आता है? मन इंसानों के लिए आता है, और माँ इंसानों के अलावा गैर आकिल के लिए आता है। इसको अरबी में आकिल, गैर आकिल कहते हैं। इंसानों के लिए आकिल का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं अरबी ग्रामर के एतबार से, और माँ जो है गैर आकिल के लिए आता है, मतलब इंसानों के अलावा तमाम जानवर, जमादार, जितने भी चीजें उनके लिए आता है। तो मन हाजा, ये कौन है? हु इज दिस, ये कौन है। ठीक है, अब हमारे पास क्वेश्चन बनाना है और उसको हाजा से ही आंसर करना है।
اور کوئی تیار ہے؟ جی. پڑھیے. من ہاذا ہاذا ٹیچر. من ہاذا ہاذا مدرسن. جی من ہاذا ہاذا طبیبن. جی من ہاذا ہاذا رجلن. جی من ہاذا ہاذا ولدن. جی ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. ابھی دیکھیے، ہمیں آج جو بتا رہا ہوں میں انشاءاللہ تعالیٰ کل اس کی مشق کرائیں گے ہم. ہمیں صرف اسے پکچر کے ساتھ یاد نہیں کرنا ہے، بلکہ جب ہمارے پاس سامنے جب ورڈز ہوں گے تو ان ورڈز کے ذریعے سے بھی میننگز ہمارے آ جائیں، اس کی ہمیں فکر کرنا ہے. کیونکہ پکچرز کے ذریعے سے ہم جتنی بھی چیزیں یاد کر سکتی ہیں وہ محدود ہیں، اس کے علاوہ بھی ہم کو پڑھنا ہے. اس اعتبار سے ہم تھوڑے دنوں تک آپ کو پکچر سے ہی یاد کرا سکتے ہیں، لیکن بعد میں نہیں یاد کرا سکتے، بعد میں ہمارے سینٹینس بڑے ہو جائیں گے. اس کے لیے ہم کو ورڈز سے بھی یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اب میں چند یہاں پر ورڈز آپ کو پڑھاتا ہوں. اس میں سے جو ہم نے پڑھ لیے ہیں اس کا ٹرانسلیشن کرنا ہے، اور جو نہیں پڑھے ہیں اس کا آپ ٹرانسلیشن نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، تو کون تیار ہے؟ پڑھیے. نجمن اسٹارس دیکھیے، قمیصن. جی یہ نجمن اسٹارز نہیں ہوگا، اسٹار. جی ہاں. ہاں، سنگولر اور پلورل. ہاں. نجمن اسٹار قمیصن شرٹ سریرن بیڈ بیتن ہاؤس کتابن بک مسجدن مسجد ولدن بوائے کرسیون چیئر رجلن مین مکتبن ٹیبل. الحمدللہ ہم نے یہ سب کچھ پڑھا تھا. ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ نے اس کا ٹرانسلیشن کیا. اب ہم لوگ، ہمارے سامنے کوئی تصویر نہیں ہے، پھر بھی ہم کو یہ ورڈز اب یاد دلا رہے کہ یہ کیا ہے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، بارک اللہ فیک. لاسٹ ہماری سلائیڈ ہے، کون پڑھے گا؟ اب تک جس نے کسی نے نہیں پڑھا اس میں سے پڑھے تو بہت اچھی بات ہے. حاجہ بیتن، دس از ہاؤس. حاجہ مسجدن، دس از مسجد. حاجہ بابن. ایک منٹ. ہاں، یہ سمجھنے کے لیے، کیونکہ اس کا فائدہ ہم کو بعد میں ہوگا، اس کے جی لیے بھی بتانا کہ حاجہ بیتن، تو حاجہ جی بیتن میں دس از اے ہاؤس. اوکے، دس از This دا is ہاؤس. a جی مسجد. مسجد. جی. حاجہ بابن، ہم، نہیں اس کا نہیں پتا مجھے. ہاں، یہ ہم نے پڑھا نہیں ہے. جی. تو اب لیکن ہم کو معلوم ہے کہ یہ سینٹینس میں دس از دس از آگے نہیں آ رہا ہے، تو یہ بابن کو کہتے ہیں ڈور، دروازہ. جی بولیے. جی. حاجہ بابن. حاجہ بابن، دس از اے ڈور. جی. حاجہ کتابن، دس از اے بک. حاجہ قلمن، دس از اے پین. حاجہ مفتاحن، دس از اے کی. یہ ہم نے پڑھا نہیں لیکن. جی، مفتاح کی ہے. ٹھیک ہے، یہ ابھی لیسن میں نہیں تھا اپنے پاس، یہ نیو. جی جی ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. جی. آگے. حاجہ مکتبن، دس از اے ٹیبل. حاجہ سریرن، دس از اے بیڈ. حاجہ کرسیون، دس از اے چیئر. ٹھیک ہے، یہاں پر آج کا درس ہمارا مکمل ہو جاتا ہے. آپ تمام سے درخواست ہے کہ جو چیزیں پڑھائی گئی ہیں اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو PDF سینڈ کریں گے. جن لوگوں نے اویس سر سے رابطہ کیا ہوا ہے، اویس بھائی سے، ان کو معلوم ہے کہ گوگل کلاس روم وغیرہ کی ترتیب. جن کو نہیں معلوم ہے تو وہ رابطہ کریں. کوئی دشواری ہو تو انشاءاللہ تعالی اس کا حل وہ بتا دیں گے آپ کو. انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو گوگل کلاس روم کے ذریعے سے PDF وغیرہ پہنچے گی. ٹھیک ہے، دعا پڑھ لیں. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.